ਸਾਈਕਲ ਦੀ ਘਰੋ ਸਾਈਕਲ ਦੀ ਜਾਇ ਉਪਰ ਖਾਵਣ ਨਾ ਬਾਹਰ ਚਲੋ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਆਵਾਂ ਲਾਂ ਬਸ بن چکے ہیں بھرپور طریقے سے استقبال کیا گیا ہمارے معزز مہمان ہمارے چیف گیسٹ ایم پی اے علاقہ ہزار جناب ملک احمد علی اولک صاحب تشریف لا چکے ہیں ان کے ہمراہ ابھرتے ہوئے سیاستدان جناب ملک عثمان علی اولک صاحب لخت جگر ایم پی اے علاقہ ہزار تشریف آوری کا بہت شکریہ جناب چودھری امیر عمر اور دیگر دوست احباب جناب چودھری عبدالرؤف گجر صاحب خوش آمدید جناب رانا خوش آمدید ویلکم خان جی چودھری محمد اشرف صاحب چودھری عبدالرزاق صاحب چودھری مقصود صاحب خوش آمدید جی چودھری ذوالفقار گجر صاحب چودھری عمران صاحب پریس کلب فتح پور رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم تلاوت کلام پاک پیش کر رہے تھے ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے میرے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نہ ہو تو انسان کے اندر جو بے تحاشا لا تعداد بیماریاں پھیلتی ہیں ان کا ہم تصور ہی نہیں کر سکتے بس قسمتی یہی ہے کہ ہمارے علاقے کا پانی جو ہے گزشتہ کچھ عرصے سے پروٹل ہو گیا تھا ملک صاحب سے گزشتہ سال جب ملاقات ہوئی جب انہوں نے واٹر فلٹریشن پلانٹ کے لیے ایک میٹنگ بلائی تھی رانا اشرف صاحب کے گھر پہ تو وہاں انہوں نے یہ بات کی کہ میں جب یہ دیکھتا ہوں کہ لوگ بالٹیاں لے کے کولر لے کے نہر پہ جا رہے ہیں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ شہر کے اندر جو ہے فلٹر پلانٹ ہونے چاہیے تاکہ ہر محلے کو تمام افراد کو اپنے اپنے ڈور اسٹیپ کے اوپر جو ہے وہ فلٹریشن پلانٹ ملے اس سلسلے کے لیے میں نے یہ کاوش کی ہے اسی کاوش کے سلسلے میں وہاں میٹنگ ہوئی تھی وہاں یہ ساری باتیں طے ہوئی تھیں وہاں ایک سی ایم بھی آئے ہوئے تھے باقی بھی جو ان کے افسران صاحبان تھے اسی سلسلے میں یہ پورے شہر کے اندر ان کا منصوبہ ہے یقیناً قابل تعریف ہے قابل داد ہے میٹنگس کی ایک سی ایم کو لائے ورکنگ کی پیسے لائے اس اسکیم کو منظور کرایا اسے شروع کرایا آ کے نشاندہی دی اس مدرسے میں بھی آ کے نشاندہی دی آپ کے یہ 11 واٹر فلٹریشن پلانٹس ایک پلانٹ جو مجھے پتہ چلا ہے ایک گھنٹے میں 2000 لیٹر پانی آپ کو مہیا کرے گا اب آپ کو پانی خرید کے نہیں پینا پڑے گا آپ کے گھر کے ڈور اسٹیپ پہ جا جا جگہ اویلیبل ہوئی سکتی وہاں ہم نے اسے لگایا کیونکہ یہ قسمت یہ ہوئی کہ بیچ میں سیٹ اپ چینج ہوا سکین تھکے کھاتی رہی مس ہینڈلنگ کرتے رہے کیونکہ جو محنت کر کے پیسہ لاتا ہے اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے جسے مال مفت مل جائے نا اس کے لیے کوئی ایشو نہیں ہوتا میں آپ کو اہلیان فتح پور کو جس وارڈ میں کھڑے ہیں پہلا جو فلٹریشن پلانٹ ہے آج اس کا افتتاح ہونے جا رہا ہے تو میں اس وارڈ کے لوگوں کو سب سے پہلے
پہلے سٹیشن پلانٹ افتتاح کی مبارکباد دیتا ہوں اور یہاں پر میں نے فوجی اولاد کا بتاؤں کہ میں نے یہاں پر واٹر سپلائی اسکیم جو آپ اٹھا کر دیکھیں بک میں سے واٹر سپلائی اسکیم ہے کہ ٹینکی بنے پانی پہ سارے شہر میں مجھے محکمے نے کہا کہ بھی ٹائم تھوڑا ہے دو سال میں یہ مکمل نہیں ہو سکتی سڑکیں اکھاڑی جائیں گی دوبارہ بنانی پڑے گی نہیں بن سکیں گی تو اس کو کیوں نہ ہم فلٹریشن پلانٹ بن کر نوٹ کرتے ہیں یہاں پر مجھے کسی نے اس کی ڈیمانڈ نہیں کی تھی پانی کا ذخیرہ تھوڑا سا ہے گاس نہر کے پاس پیچھے پانی کا جہاں سے پانی آ کر لوگ یہاں بیچتے ہیں ان کا کاروبار پانی محلوں میں لوگ پانی پیتے ہیں تو اس میں جب میں نے یہاں دیکھا کہ یہاں پر پانی خرید و فروخت ہو رہی ہے میرے پاس کوئی وفد نہیں ہے یہاں کے لوگ اکٹھے ہو کر نہیں ہے میں نے خود بھاگ دوڑ کر کے یہاں واٹر سپلائی اسکیم یہاں پر عبور کری جب وہ ہو گئی تو محکمے نے کہا کہ پانی ٹیسٹ کرایا ہے اگر دو سال بعد پانی کا ذخیرہ ختم ہو گیا تو یہ بیکار ہو گئی واٹر سپلائی اسکیم جو فلٹریشن پلانٹ ہے اس میں یہ خوبی ہے کہ کڑوے پانی کو میٹھا کرتے ہیں اور پانی کو تمام کثافتوں سے صاف کر دیتا ہے جس طرح آپ نیسرے کا پانی دوسرے پانی بہتے ملا کر کتنے بوتلوں میں بھرے ہوئے سو سو دو دو سو روپئے کی بوتل ہے تو یہ آپ کے لیے کوئی عام چیز نہیں ہے بہت ساری بیماریاں پانی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں جس طرح پہلے محترم انور عثمانی صاحب نے کہا تو یہ دقت آخری بچ گئی تھی فتح پور شہر کے لیے باقی جو مسائل تھے ان کو حل کرنے کے بعد کہ پینے کے پانی کا مسئلہ تھا تو لوگوں کے مفہود نہیں ہے میں نے اب کو لوگوں تکلیف دے کر یہ کوشش کی اللہ نے اس میں کامیابی دی 13 فلٹریشن پلانٹ سے قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے مہنگائی ہونے کی وجہ سے تو اور محکمے کی کوتاہی کی وجہ سے یہاں پر ایک اشرف صاحب تھے میرا عامر شریف صاحب ایکشن اب وہ چلا گیا میں پیچھے ہو کے برے الفاظ کی اچھی بات نہیں ہے ان لوگوں کی منافقت ہوتی ہے کمیشن کے چکر میں ہوتے ہیں انہیں ڈیلے کرتے ہیں خرابیاں پیدا کرتے ہیں کرپشن کے لیے بہت تکلیف والی بات ہے پیسہ بڑی مشکل سے آتا ہے مالک یہ بن جاتے ہیں اور پھر جو مرضی منمانی کرتے ہیں تو وہ 13 بجے لمبا کرتے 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 ٹینڈر میں اب 11 بار تھے 11 منظور گئے اور 11 پلانٹ لگ رہے ہیں اور جب 11 پلانٹ لگیں گے ایک سال کے لیے وہ مینٹیننس کہیں گے کمیٹیاں بن رہی ہیں اس میں چیئرمین وائس چیئرمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه ابھی نماز پڑھیں گے نماز کے بعد خیرات کا اہتمام ہے تمام دوست خیرات خواہ کریں گے مسجد کے اندر تشریف لے لیں نماز پڑھیں نماز کے بعد